حضرت امام علی مقام کی بارگاہ میں دو تین اشعار، حسین زندہ ہے زندہ، حسین زندہ ہے. درود پاک پڑھ لیجیے، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی. امام علی مقام کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے دونوں ہاتھ کو بلند کیجئے، دونوں ہاتھوں کو بلند کیجئے، جس کو طاقت ملی ہے حسین کے صدقے میں ملی ہے، دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے کہیے، حسین زندہ ہے زندہ، حسین زندہ باد، حسین زندہ. شعر سنیے اور اپنے ایمان کو تازہ کیجئے. حضرت آپ کے ذوق کے لیے شعر ہے، وہ قوم مر نہیں سکتی ہے زندگی کی قسم، وہ قوم مر نہیں سکتی ہے زندگی کی قسم، لبوں پہ جس کے نارا حسین زندہ باد، لبوں پہ جس کے نارا حسین زندہ باد. اس منقبت کا شعر ایک سے بڑھ کے ایک ہے، ہزار بار زباں میری کاٹ لی جائے، ہزار بار زباں میری کاٹ لی جائے، ہزار بار کہوں گا حسین زندہ باد، ہزار بار کہوں گا حسین زندہ، حسینیت حسینیت زندہ، حسینیت زندہ، حسینیت. ہزار بار کہوں گا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. نمازیوں میں یہ واجب ہے مسجدوں کی قسم، نمازیوں پہ یہ واجب ہے مسجدوں کی قسم، کہے بچھا کے مصلی حسین زندہ باد، کہے بچھا کے مصلی حسین زندہ باد.
زمین کو اتنی بلندی میں رکھ دیا تو نے، زمین کو اتنی بلندی میں رکھ دیا تو نے کہ بولا عرش معلا حسین زیر ہوا، بولا عرش معلا حسین زیر ہوا، کہ بولا عرش معلا حسین زیر. آخری شعر، آخری شعر، فلائے شاہ یہ رونق بتاتی ہے کہ تو ہے آ